بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیا حال ٹھیک ٹھاک ہو؟ کیسے طبیعت؟ اللہ تعالیٰ خوش اور صحیح سلامت رکھے۔ تو دوستو ماشاء اللہ جی، بڑا ہی پیارا بہت شاندار جوڑا ڈب والا میرے ہاتھ میں ہے۔ کہنا اچھا لگے تو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، آپ کا شکریہ، آپ کی بڑی مہربانی۔ میرے ایک دوست ہیں، ان کے چھت پہ آیا ہوں، سامنے آپ دیکھ رہے ہیں جوڑوں کا سیٹ اپ ہے، اڑانے کا نہیں۔ الحمد للہ ان کا رزلٹ بھی ہے، نیا رزلٹ ہوگا، انڈوں بچوں کی گارنٹی ہوگی، نہ سمجھ آئے گی گارنٹی نہ ہوگی، ان شاء اللہ تو آپ کو واپس بھی ہو جائے گا، کوئی ایسی مسئلہ نہیں ہے۔ اور انشاءاللہ اچھا جوڑا ہے، جس دور کو سمے لگی ہو وہ رابطہ کر سکتا ہے۔ چینل اچھا لگے سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، آپ کا شکریہ، آپ کی بڑی مہربانی۔ آئیے ہم دو جوڑوں کا شوق کرتے ہیں، دوسرا جوڑا ٹیڈی ہے۔ لو دوستو، یہ ہے جی مدی ڈب والی، اور ماشاءاللہ بہت ہی شاندار، بہت ہی آؤٹ کلاس، انڈوں بچوں کی گارنٹی انشاءاللہ گارنٹی ہوگی۔ پردہ ہو، ٹھیک ہے، دم دہو، یہ دم پنجے دہو، سیدھا کر دو، یہ ہے جی پہلی مادی۔ لو دوستو، یہ ہے جی ڈبل نل، ہلکا سا زہر باہر نکلا ہوا، بس ٹھیک ہو جائے گا وہ، باقی دوسری آنکھ بھی چیک کریں، دوسری آنکھ کریں، یہ دیکھیں اس میں کیا پر کا شوق، دم کا شوق، پنجے دہو، سیدھا کر، یہ ہے جی نر۔ اور دوستو، یہ ہے جی لگا لگا جوڑا، باقی یہ نہ سمجھیے کہ یہ دربی کا مال ہے، دربیوں کا نہیں ہے، گھر کا سیٹ اپ ہے، بس ویسے ہی تھوڑے سے نا کم کرنے لگے ہیں، اور اسی لیے میں اچھی چیزیں اچھے دوستوں کے پاس جانے چاہیے۔ ہڈی جوڑ انشاءاللہ دونوں کا بند ہے، یہ مادی اور وہ ہے نر۔ تو ابھی میں آپ کو ٹیڈی کا بھی شوق رہتا ہوں۔ لو دوستو، یہ ہے ٹیڈی مادی، اور ماشاءاللہ بہت ہی شاندار ہے، دوسری آنکھ کی طرح۔ میں آپ کے دوستوں کو تسلی کراؤں گا تارے کوئی گلا شکوا نہ رہ جائے، پردہ، ٹھیک ہے، دوسرا پردہ، ٹھیک ہے، تم دہو، ٹھیک ہے، پنجے دہو، اور ماشاء اللہ جی خشک پنجے، ٹھیک ہے، صحیح کرو، یہ ہے جی پہلی ٹیڈی مادی۔ یہ دوستو نر ہے، ماشاء اللہ بہت ہی شاندار ہے، پردہ، یہ دیکھو دم دھر، یہ کبھی پکڑے نہیں ہیں اس لیے مائن کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، پنجے دھو، یہ دیکھیں جی خشک پنجے، سیدھا کر، یہ ہے جی ٹیڈی نر۔ دوستو، یہ ماشاء اللہ لگا لگا جوڑا، اور بہت ہی ماشاء اللہ شاندار، کیا آپ، اور ان شاء اللہ انڈوں کی بچوں کی اچھا رزلٹ ان کا، بہت ہی اچھا رزلٹ ماشاء اللہ جی، اور بہت ہی شاندار۔ ابھی کوئی جگہ نہیں ہے کیونکہ باہر چھوڑنے کی، اسی لیے میں نے یہ ایک چھوٹا سا ڈبہ بنایا ہوا ہے دوست نے، اس کے اندر رکھ کے آپ کو دکھا رہا ہوں، تو کوئی لنگڑا لولا نہ کوئی نہ ہو۔ چینل اچھا لگے تو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، آپ کا شکریہ، آپ کی بڑی مہربانی۔ سب دوستوں کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔